अस्सलाम वालेकुम राना साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम, बिल्कुल ठीक हूँ। आप सुनाएं कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाएं, आप पाकिस्तान आए, आपको कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है अपनी माँ के पास आकर। यहाँ की जो पहाड़ आपने देखे हैं और यहाँ की जो ग्रीनरी और सब्ज़ा आप देख रहे हैं, आप इसको किस नज़र से देखते हैं? क्योंकि आपका एक बहुत ही इंटरनेशनल लेवल पे एक्सपीरियंस है, आपने दुनिया घूमी है, तो आप क्या कहना चाहेंगे? मैं इनकी शिकायतें सुन रहा हूँ, मैं इनके दर्द सुन रहा हूँ कि ये कह रहे हैं कि जितना खूबसूरत पाकिस्तान है उस तरह इसकी नुमाइश पूरी दुनिया में नहीं की है, और उस तरह जिस तरह यहाँ पे सयाह आने चाहिए थे उस तरह नहीं आते। और ये हुकूमत वक्त और इससे पहले ही हुकूमतों के तमाम ये शिकायतें कर रहे हैं, और इनकी शिकायतें जायज़ भी हैं। तो आप क्या कहना चाहेंगे, क्या करना चाहिए हमें अब? हमें अपने पाकिस्तान के इमेज को बिल्डअप करने की ज़रूरत है। जो सयाह हैं, टूरिस्ट हैं जो पूरी दुनिया में, उनके लिए जो पाकिस्तान में है शायद वो कहीं पूरी दुनिया में भी ना हो। सरसब्ज़ पहाड़ हैं, खूबसूरत वादियाँ हैं, झीलें हैं, समुंदर हैं, दरिया हैं, रेगिस्तान हैं। आप किसी भी किसी सयाह के लिए जो अट्रैक्शन है, सबसे बड़ी चीज़ सस्ता भी है, लेकिन हम बदकिस्मती क्योंकि हमारा इमेज एक बिल्डअप नहीं हुआ टूरिस्ट प्लेस के लिए, तो उस वजह से यहाँ पे लोग आते हुए डरते हैं। लेकिन आप अगर थोड़ा सा और मुताला करें कि आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान में टूरिज़्म काफ़ी बढ़ रहा है, और काफ़ी यहाँ पर जो फॉरेनर्स हैं और जो सयाह हैं वो यहाँ आ रहे हैं, घूम रहे हैं, नॉर्दर्न एरियाज़ बहुत देख रहे हैं। चाइना से बहुत से लोग हम देखते हैं यहाँ पर आए हुए हैं। वेनिस एक छोटा सा सिटी है जी, उसके समंदर में, दरिया में है, इटली में। वहाँ पे सालाना 10 करोड़ से ज़्यादा लोग आते हैं। जबकि वेनिस का जो पानी इतना गंदा बूदार है जी, जिसमें वो चल रहा होता है, जिसको वो क्या तो आप बोलते हैं। कंपेयर कर लें कि अगर हमारे पास साल का 1 करोड़ भी बंदा आता है जी, तो ये बहुत बड़े नंबर्स नहीं है। जी। हमें और टूरिस्ट फ्रेंडली पैकेजेस बनाने होंगे पूरी दुनिया को। मेरे ख्याल में इतने जो सयाह हैं वो हमारे नॉर्दर्न एरियाज़ में ज़रूर आते हैं, लेकिन ऑब्वियसली कि वहाँ पर भी जब वो आते हैं तो हम इतने फैसिलिटेट नहीं हैं कि अगर वो इससे ज़्यादा हो जाएंगे तो शायद हम उन्हें लुक आफ्टर ना कर पाएँ। लेकिन इस सब को करने के लिए कैसे बिल्ड करें, कैसे बिल्ड करें? मैं आपको शेयर करता हूँ राना साहब, अभी हमने एक टूरिज़्म का पूरी कॉन्फ्रेंस की है जिसमें हमने तमाम सिफारिशात कि पाकिस्तान किस तरह से ड्रीम टूरिज़्म डेस्टिनेशन बनाया जाए एज ए कंट्री, तो उसके ऊपर सिफारिशात अभी हमने सबमिट की हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, क्योंकि इसमें प्राइम मिनिस्टर का भी बड़ा इनिशिएटिव है। तो उसमें सबसे पहले ये है कि कैपेसिटी बिल्डिंग ऑफ ह्यूमन बींग्स, कि वो यहाँ के जो टूरिस्ट के लिए हॉस्पिटैलिटी चाहिए, जिसके अंदर होटल्स, रेस्टोरेंट्स एंड देन फिर टूरिस्ट गाइड एंड देन ट्रांसपोर्टेशन। तो इन सारी चीज़ों के ऊपर इंशाल्लाह अगर आपको मैं वो शेयर करूँगा। और बाकी मुल्कों के बारे में बताएं, जहाँ भी आप घूमें आपको सबसे ज़्यादा किस जगह ने सबसे ज़्यादा फैसिनेट किया है? देखिए, यूरोप जितना भी है उसमें जो सबसे बड़ी चीज़ है कि एजुकेशन है। उन लोगों ने सैकड़ों साल जंगें लड़ने के बाद, आपस में खूनों के दरिया बहाने के बाद इस चीज़ पे आ गए हैं कि उन्होंने अपने बॉर्डर खोल दिए। आपको पता नहीं लगता जब आप फ्रांस से जिनीवा चले जाते हैं, जिनीवा से आप बेल्जियम पहुंच जाते हैं, बेल्जियम से आप पूरा यूरोप के बॉर्डर खुल गए। तो हमें भी इस मुल्क को जंग के खौफ से आज़ाद करना होगा, और यहाँ एजुकेशन को आम करना होगा। एजुकेशन के साथ साथ करैक्टर बिल्डिंग के मेजर भी उठाने होंगे कि हमारा आम इंसान जो है वो और ज़्यादा पॉजिटिव होकर ज़िंदगी के बारे में सोचे। तो आप जो 17 साल के बाद पाकिस्तान लौटे हैं, तो आप क्या ऑब्जेक्टिव लेकर आए? आप क्या करेंगे पाकिस्तान में, क्या तब्दीली लाएंगे? देखिए, हमारी यहाँ पर मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस के साथ और हुकूमत पाकिस्तान के साथ मामला चल रहे हैं कि हमें जो स्कूल लेवल के बच्चे हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम मिडिल क्लास और प्राइमरी और हाई स्कूल तक, उन बच्चों को हम इंटरनेशनल और नेशनल लाइफ एक्सपीरियंस दें। मसलन 5वीं क्लास के पूरे क्लास को हम एक दिन के लिए प्राइम मिनिस्टर ऑफिस या प्रेसिडेंट ऑफिस
یا کسی بیوروکریس کے یا کسی آرمی آفیسرز کے لوگوں سے فیس ٹو فیس ان کا اٹریکشن ہو تاکہ انہیں آئیڈیا ہو کہ وہ کس حد تک پاکستان کی انہیں پتہ لگے کہ پڑھائی سے کیا حاصل ہو سکتا ہے. سنیم تو نہیں ہے؟ نہیں جی. یہ لوکسی ٹرپس ہوتے ہیں جی, یہ اس کو فیلڈ ٹرپس کے نام سے تجویز کیا جاتا ہے, جس سے ایک اسٹوڈنٹس کو شعور دیا جاتا ہے کہ وہ اور چیزوں کے بارے میں بھی نو ہاؤ رکھیں, کہ اٹس ناٹ اونلی دا کیریئر کے وہ یہ بھی اڈاپٹ نہیں کرتے, ڈاکٹر اور انجینئرز کا کیریئر بھی جا کر لک سی کرنے کے بعد نہیں کرتے. تو یہ اور اوپننگ ہے کہ پارلیمنٹیرینز کیا ہوتے ہیں یا سول سروسز کیا ہوتی ہیں. تو دیٹ ول بی اے ویری گڈ موو, اینڈ فیو آف دا schools are doing it, but that is on their individual. But if it will be on a large scale, that will give an opportunity to mediocres, جو 85 to 90% ہماری mediocre families ہیں, ان کے بچوں کو موقع ملے کہ وہ ان جگہوں پہ جائیں اور ان کو دیکھ سکیں. That is a very good. جی جی. اس کو آپ کس کے تھرو یہاں پہ آرگنائز کریں گے, how this will be done? یہ سب سے پہلے تو ہماری کوشش ہے کہ حکومت وقت کے ساتھ ہی ہم کوئی ایسا ایم او یو سائن کریں یا گورنمنٹ آف پاکستان کے ایجوکیشن سسٹم میں جو تبدیلیاں ہماری خواہش ہے کہ پاکستان کی یوتھ کے لیے اچھی ہیں وہ ہو جائیں. یہ تو اسکول لیول کی بات کر رہے ہیں آپ, تو آپ یوتھ کے بارے میں کیا کہیں گے جو ابھی جوان ہیں اور اپنے کیریئر کا آغاز کرنا چاہتے ہیں اور وہ سمجھ ہی نہیں پا رہے کہ ان میں کیا کیپیسٹی ہے اور وہ کیا کر سکتے ہیں کیا نہیں کر سکتے, یہ ان کے لیے کیا کرنا ہے؟ میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے ہمیں اپنے ایجوکیشن سسٹم کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. ہم دیکھ لیں ہم بی اے ایف اے کرواتے ہیں, لیکن پریکٹیکل لائف میں بی اے ایف اے یا ایم بی اے کی کوئی بھی آپ کو اسٹیٹ بینیفٹ نہیں مل رہا. کوئی ڈائریکٹلی آپ کو بی اے یا ایف اے کرنے کے بعد کوئی بینیفٹ جو ہوتا ہے وہ آپ کو جیسے ملنا چاہیے وہ نہیں ملتا. تو پہلے تو ہمیں ایجوکیشن سسٹم کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے, اور پھر میرا خیال ہے کہ منیمم 20 ایئرز ایج تک 20 سال کے بچے کو پڑھائی لازم کر دی جائے کہ وہ لازمی پڑھے اور منیمم اس کی ایجوکیشن گریجویشن تک جائے. جی. تو ماشاءاللہ رانا صاحب یہ تو بہت ہی اچھی آپ کی سجیشن ہے, اور اس پہ اگر کام ہو تو یہ تو بہترین آئیڈیا ہے, لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ اس آئیڈیا کو ایگزیکیوٹ کرنے میں تو بڑا لمبا ٹائم چاہیے؟ اور اس دور میں جو 2019 میں ایک جو بچہ تعلیم حاصل کر چکا ہے اور وہ 25 سے 30 کے دوران ہے اور وہ اپنی پریکٹیکل لائف کو اپروچ ہی نہیں کر پا رہا کیونکہ وہ اتنا انڈیپینڈنٹ ہے ہی نہیں, اس میں اتنی کیپیسٹی نہیں کہ وہ ایک فیملی کو لک آفٹر کر سکے, تو اس کے لیے آپ ود ان فیو ایئرز لائک 2 or 3 ایئرز آپ کیا کریں گے, کس طرح ان کو اس ڈیفیکلٹی سے نکالیں گے؟ دیکھیے پہلے تو ہم ایک کلیئر ڈائریکشن اور فوکس کے ساتھ آئیں کہ ہمیں کرنا کیا ہے. ہم پوری ایک نیٹ ورکنگ, ایک پوری ٹیم اور ایک آن گراؤنڈ پروجیکٹ جو ہے وہ لے کے آئیں. اب اس میں دیکھیں کچھ چیزیں جو صرف حکومت وقت ہی کر سکتی, اس میں ہم حکومت وقت کے انتظار ہیں کہ اگر وہ اس میں کوئی سٹیپ لیتے ہیں. اگر وہ نہیں لیتے, لینا چاہیے, اگر وہ نہیں لیتے تو یہاں پہ مختلف این جی اوز ہیں جو یوتھ ڈیولپمنٹ پہ کام کر رہی ہیں, ہم ان کے ساتھ مل کر کوئی پائلٹ پروجیکٹ شروع کریں گے تاکہ اس کو ہم ایگزامپل گورنمنٹ آف پاکستان کو دے سکیں. منیمم ہم اس کو سٹارٹ ضرور کریں گے, ہم اس کے بغیر اسٹارٹنگ ختم نہیں کریں گے. پھر ان دی اینڈ جو ہمارا ڈریم ہے کہ ہم یہاں پہ ہیومن رائٹس یونیورسٹی بنائیں اسلام آباد اور پاکستان میں کسی بھی جگہ پہ, تو جہاں پہ لوگوں کو بتایا جائے کہ آپ کے بیسک رائٹس کیا ہیں. ہمیں اس کی اویئرنیس نہیں ہے عام شہری کو, جی, کہ ایک سٹیزن کو کیا رائٹس حاصل ہیں, ہمیں اس بات کی کوئی نالج نہیں ہے, نہ ہی اسکولز میں, کالجز میں, ایون یونیورسٹیز میں بھی آپ کو اس بات کی کوئی تعلیم نہیں دے رہا کہ ایک سٹیزن رائٹس کیا ہوتے ہیں, آپ اس کو کس طرح استعمال کر سکتے ہیں.
اور ہمارے ہاں ایک چیز بڑی کامن ہو رہی ہے اب کہ لوگوں کو یہ سمجھ آ گئی کہ ہم ہر چیز حکومت وقت پہ نہیں ڈال سکتے. اور حکومت وقت بھی صاف بات ہے جو آپ کو ہری جھنڈی اس لیے دکھاتی ہے کیونکہ ہماری حکومت وقت پہ اور بھی بہت ہی زیادہ ذمہ داریاں ہیں, کیونکہ ملک ہر دور میں مشکل میں سفر کر رہا ہے. لیکن کیوں 70 سال ہو گئے ابھی بھی ہم مشکل میں کیوں؟ ہاں, اگر 70 سال مشکل میں گزارے ہیں تو 70 سال کی جو مشکلات ہیں اس کو ریکور کیسے کیا جائے. اس کی ایک اور ریزن بھی میں آپ کو بتا دوں کہ ہم سنسیئر ہے ہی نہیں. پاکستان کی سوری ٹو سے پچھلے 10 دنوں میں جو میرے ایکسپیرینس ہیں, جو میرے تجربات ہیں, ہمارے لوگ, ہمارے حکمران سیریس ہی نہیں کہ ہم اپنی یوتھ پہ, اپنے کنٹری پہ ٹائم لگائیں اور جو چیزیں حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ کریں. تو آپ جیسے لوگوں کو آگے آنا ہوگا اور یہ تو ہم سب کو انڈیویجولی کام کرنا پڑے گا, انفرادی طور پہ کچھ کرنا پڑے گا, بجائے سے کہ ہم حکومت کی طرف دیکھیں. دیکھیں حکومت کی طرف ہم دیکھ کے نا امید نہیں ہیں. یہ نہیں ہوگا کہ اگر حکومت نہیں کرتی تو ہم اپنا کام کرنا چھوڑ دیں. ہم اپنا کام کرتے رہیں گے اور جو ہے انشاءاللہ مثبت تبدیلی آپ جیسے نوجوانوں کے ساتھ مل کر ضرور لائیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ آپ کا. اللہ حافظ.